صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. ساؤتھ افریقہ کے شہر ڈربن کے علاقے ریور سائیڈ میں موجود حضرت سیدنا صوفی غلام محمد چشتی رحمت اللہ علیہ کے مزار شریف پر حضرت مولانا مفتی عبدالنبی حمیدی مدظ ذلہ العالی اور دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے رکن حاجی جنید اتاری مدنی کی دیگر اسلامی بھائیوں کے ہمراہ حاضری ہوئی. اس موقع پر ایصال ثواب کے لیے دعا و فاتحہ خوانی بھی کی گئی، جبکہ صاحب مزار سے نسبت رکھنے والی اشیاء و دیگر تبرکات کی زیارت کا سلسلہ بھی ہوا. اس موقع پر صوفی غلام محمد چشتی رحمت اللہ علیہ سے متعلق مدنی خبروں سے گفتگو کرتے ہوئے رکن شورا حاجی جنید اتاری مدنی کا کہنا تھا. بر اعظم افریقہ کے ملک ساؤتھ افریقہ کے سٹی ڈرمن میں ہے اور سلسلہ عالیہ چشتیہ کے عظیم صوفی بزرگ غلام محمد چشتی نظامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی درگاہ شریف کی آپ زیارت کر رہے ہیں. آپ سلسلہ عالیہ چشتیہ نظامیہ کے عظیم بزرگ ہیں اور آپ نے اس ڈرمن سٹی اور ساؤتھ افریقہ اور افریقہ میں الحمدللہ دین متین کی بے پناہ خدمت کی. آج بھی اس سلسلے میں ان کے ذریعے جو لوگ وابستہ ان کے فیوز و برکات سے خوب برکتیں حاصل کر رہے ہیں، اللہ پاک ہمیں بھی ان کے فیوز و برکات میں سے حصہ نصیب فرمائے.